नहीं करता। हमें जो दुख दिया गया है उसका मिसाल तारीख में नहीं मिलता, मगर हमें पाकिस्तान को कायम रखने के लिए अभी और कुर्बानी सर में करना होगी। मुसलमान मुसीबत में घबराया नहीं करता। मैंने यहाँ के लोगों में ऐसा जोश जज्बा पाया जो जिंदा कौमी की अलामत है। इससे मुझे यकीन हुआ कि हम बराबर बढ़ते रहेंगे और अपने मंजिल मकसद पहुँचकर रहेंगे। कायदे आजम के बताए हुए उसूलों को मशले राह बनाकर और उनके नक्शे कदम पर चलकर आगे बढ़ो। आप ये मुसलमानों की कौम है, ये बहादुरों की कौम है। इस कौम को शिकस्त नहीं मिली है, इस कौम के अजीम कौम बनेगी। ये कौम दुनिया का लोहा बनेगी, दुनिया का लोहा बनेगी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इख्तिलाफी नोट में महरीन सफ़ेन और डॉक्टर बाबर अवान आपको खुशामदीद कहते हैं। मुसलमान मुसीबत में घबराया नहीं करते, ये फरमा रहे थे कायदे आजम रहमतुल्लाह। जी हाँ, हमें जो दुख दिया गया उसकी मिसाल में तारीख नहीं मिलती और अभी पाकिस्तान को कायम रखने के लिए बहुत सी कुर्बानियां देना होंगी। वो बात तब कही गई थी और अभी भी हमें ऐसा ही लगता है, यही सब माहौल है। सानिहा सफूरा की हम बात करेंगे आज के प्रोग्राम में बिलखसूस। हमारी पूरे कौम जो है इस वक्त दुखी है और हम सब अपने उन तमाम बहन भाइयों के साथ हैं, उनके दुख में बराबर के शरीक हैं। नाज़रीन, जुडिशियल कमीशन की भी हम बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। कल क्या होने जा रहा है इस पर आप जरूर जानिएगा डॉक्टर बाबर अवान क्या कहते हैं। सियासतदान टीवी पर मेरिट के नारे और काम सारे गलत, ये कहना था चीफ इलेक्शन कमिश्नर का। धांधली की बात पप्पू तक कैसे पहुंची ये भी जानिएगा। डबल शाफ्ट से डबल तनख्वाह तक, ये क्या माजरा है। साथ ही साथ 60 डायरेक्टर ट्रांसपोर्ट का खर्चा 60 लाख, कौम के लिए खजाना बिल्कुल खाली। मरकजी और सूबाई मुलाजमीन का यौम अपील, मगर इसे सुनेगा कौन। बाबर साहब आगाज करते हैं और सबसे पहले सानिहा सफूरा पर। देखिए, जो ये दिलखराश वाकया हुआ है उस वाकये के हवाले से कुछ बड़ी इम्पॉर्टेंट चीजें सामने आ रही हैं जिनके ऊपर तवज्जो करना बहुत जरूरी है। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये सामने आई है कि जिस तरह की ये वारदात हुई है उस वारदात में, जिसको कहते हैं फौजदारी कानून में अटेंडिंग सर्कमस्टांसेस, जो सामने आए वाकयाती शहादतें, सर्कमस्टांशियल एविडेंस और जो फोरेंसिक एविडेंस सामने आई है, वो कुछ चीज़ों का इशारा करती है। अच्छा। वो सामने लाना बहुत ज़रूरी है। बाकी उसके ऐसे पहलू हैं, दिलखराश उनके ऊपर बड़ी गुफ्तगू पिछले 2-3 दिनों में हो चुकी है। लेकिन उससे पहले मैं, जो कौम ने, सोशल मीडिया ने जो कहा, एक तरफ पाकिस्तानियों के अगर लोथड़े उड़ रहे हैं गोलियों की बुछाड़ से, तो दूसरी तरफ कोई टिक्के कबाब और सीखें और कोई कुछ खा पी रहा था। वो ऐसा एक मंजर था जिसने जो एक्स्ट्रा अल्ट्रा और फालतू पब्लिसिटी के ख्वाहिशमंद हुक्मरानों को एक्सपोज किया। अब मेरे ख्याल में उनको काफी सबक हो जाना चाहिए इस वाकये के बाद कि हर चीज के ऊपर आप अगर कैमरा लगा के रखेंगे तो फिर आप जब कहेंगे कि जी आए फिर वो बोटियां खाते हैं तो लोग वो भी सुन रहे होते हैं। ऐसे मौके पे तो बाबर साहब लोग खाना पीना सब भूल, मैं कहता हूं खाना खाना जरूरी भी हो तो कोई तरीका भी उसका हो सकता है, और अगर बहुत ही ज्यादा भूख लगी हो तो उसका भी कोई तरीका निकाला जा सकता है।
اور کوئی اس سے یہ تاثر نہیں ملنا چاہیے کہ ہم بے رحم ہیں, ہمارا کوئی تعلق ان لوگوں کے ساتھ نہیں ہے. یہ تاثر بڑا غلط گیا ہے. اصل بات یہ تھی. جو دوسرا اس کا پہلو ہے جس کی طرف میں توجہ دلانا چاہتا ہوں پوری قوم کی, تفتیش والے تفتیش کریں گے, ہمارا کام تفتیش کرنا نہیں ہے. وہ چار اس کے بڑے زبردست پہلو سامنے آئے ہیں. پہلا پہلو یہ ہے کہ جو کرائم سین ہے اس کے اوپر جو اویلیبل شہادتیں سامنے آئی ہیں اس کے مطابق 18 لوگوں کو پوائنٹ بلینک ون شاٹ ایچ ایک ایک گولی کر کے ان کو مارا گیا. اس کا مطلب کیا ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ مارنے والے آرڈینری ٹارگیٹ کلرز نہیں تھے, ہائیلی سکلڈ واردات ہوئی ہے. اور دوسرا اس کے ساتھ یہ ہوا کہ ویپن صرف فائر آرم نہیں تھا, اس کے ساتھ ساتھ کوئی چھرا یا کوئی تلوار یا کوئی چاقو وہ بھی چلا. اس کی ڈیٹیلز بڑی دکھی کرنے والی ہے, اس میں نہیں جانا چاہ رہا, کچھ مجھے جو بات پتہ چلی ہے. تیسرا جو اس کا پہلو ہے وہ سامنے رکھنا بہت ضروری ہے کہ جو ٹارگٹ چوائس کیا گیا ہے, آپ کو پتا ہے کہ جو اسماعیلی برادری ہے ان کے جو پیشوا ہیں پرنس کریم آغا خان صاحب, وہ ساری دنیا میں ایک واحد ایسی شخصیت ہے جن کو پوپ سے زیادہ اہمیت ملتی ہے, اور وہ آل ٹائم انفلوئنشل آدمی ہیں. اثر الرسوخ ان کے عالم یہ ہے کہ ان کے دروازے ہر وقت ساری دنیا کے سارے ایوانوں اور سارے گھرانوں کے کھلے رہتے ہیں, سارے ملکوں کے کھلے رہتے ہیں. جہاں باقی لوگ نہیں پہنچ سکتے وہاں تک ان کی انویسٹمنٹس پہنچتی ہیں, وہاں تک ان کے سوشل ویلفیئر کے پروجیکٹس پہنچتے ہیں, وہاں تک ان کی فلنتھراپی انسانیت کی خدمت کے جو پروجیکٹس ہیں پہنچتے ہیں وہ. اب انہوں نے کیا کہا ہے, یہ اب پہلا پہلو میں نے آپ کو بتا دیا جو کرائم سین کے سے متعلقہ تھا. دوسرا پہلو اس سے بھی زیادہ ضروری ہے, وہ یہ ہے کہ جو پیشوا ہیں اسماعیلی لوگوں کے, انہوں نے دو باتیں کہی ہیں. ایک انہوں نے پہلی بات یہ کہی ہے کہ یہ واقعہ سیاسی ہو سکتا ہے. کچھ واقعات ایسے ہوتے ہیں, کہتے ہیں نا جی فلانا مارا گیا یا فلانا الٹا گیا, تو اس کا بینیفیشری کون ہے, کس کو نفع ہوا, وہ ملوث ہے یا نہیں ہے, پھر لوگ اس پہ بحث نہیں کرتے, وہ دیکھتے ہیں کہ اس کا بینیفیشری کون ہے. صحیح. بڑے واقعات ایسے ہیں جن کے اندر آپ کو ایویڈنس شاید نہ مل سکے, لیکن بینیفیشری ہونے کی وجہ سے شک اور شبہ وہ پھر ساری زندگی بیان کیا جاتا ہے. اس میں تو انہوں نے کھلا کہہ دیا ہے, انہوں نے کہا کہ یہ اس واقعے کے محرکات سیاسی ہو سکتے ہیں, دو. اب تیسرا انہوں نے کہا کہ کوئی فرقہ وارانہ بھی کوئی بات ہو سکتی ہے, لیکن ہمیں یہ بات نظر انداز نہیں کرنا چاہیے کہ جو لوگ پچھلے دنوں میں کراچی کے اندر گرفتار ہوئے, جو لوگ پچھلے دنوں میں کراچی کے اندر انٹروگیٹ ہوئے, جو لوگ پچھلے دنوں میں کراچی کے اندر میڈیا میں جن کے بیانات انٹروگیشن کے دوران ان کو لیک کیا گیا, ان لوگوں کے بیانات میں یہ بات آئی ہے کہ واقعہ کرو اور کسی کی طرف اشارہ لگا دو, اور جس کو کہتے ہیں نا تفتیش کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا دو. اس لیے مجھے پورا یقین ہے اور مجھے پورا اعتماد ہے پاکستان کی جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں, خاص طور پہ جو ہمارے پرائم سپائی ماسٹرز ہیں, میں نہیں سمجھتا کہ کوئی غلط پکڑا جائے گا, میں نہیں سمجھتا کہ غلط طرف جانے دیا جائے گا. صحیح. اور یہ وقت آ گیا ہے کہ ہم سیلف ڈینائل میں سے نکل آئیں. صحیح. ہم یہ کہیں جی کہ اب اس کے کوئی سیاسی مضمرات نہیں ہو سکتے, ہو سکتے ہیں. جب گھر والے کہتے ہیں سیاسی مضمرات ہو سکتے ہیں تو آپ کو ماننا پڑے گا نا جی. صحیح. پھر جو اس کا ریلیجیس اینگل ہے یا سیکٹیرین, وہ بھی میں کہہ چکا. یہ تیسرا پہلو تھا. اب اس کا جو چوتھا اور سب سے امپورٹنٹ پہلو یہ ہے کہ اس سے واقعے سے یہ میسج دینا مقصود تھا, اور ایک نئی لہر جو چلی ہے کراچی میں وائلنس کی, اس سے میسج دینا بھی مقصود تھا. اب میسج دینے والا کون ہے؟ وہاں پہ بہت سارے ایکٹر ہیں, کچھ ایسے ہیں جو نان سٹیٹ ایکٹر ہیں, کچھ ایسے ہیں جن کا تعلق کاروبار حکومت کے ساتھ بھی, اور ان کے اوپر الزام لگتا ہے کہ ان کے اندر بھی ملٹنٹ بیٹھا ہوا ہے. کچھ ایسے ہیں جن کے ڈانڈے باہر ملتے ہیں, اور کچھ ایسے ہیں جو بالکل سیدھا سیدھا را ہے, جس طرح آپ نے اشارہ کیا. اب ذرا را کو تھوڑا سا دیکھنا ہوگا. پہلی دفعہ را کو بول کے کراچی کے حوالے سے تردید کرنی پڑی ہے. آخر کیوں؟ کیوں اگر ان کا تعلق نہیں ہے تو پھر وہ خاموش رہتے. ان کو معلوم ہے کہ وہ ثبوت جو راحیل شریف پہلے امریکہ گئے, اس کے بعد وہ گئے برطانیہ, اور برطانیہ میں وہ گورنمنٹ پھرا گئی ہے, اس کے بعد وہ گئے دو دفعہ, ایک پہلے گئے اور پھر اس دفعہ دوبارہ گئے, ابھی پرائم منسٹر بھی تھے.
افغانستان. افغانستان میں ثبوت دیے گئے جو را کی پاکستان کے اندر انوالومنٹ ہے اس کے. اب ایک پہلو بڑا اس کا جو غور طلب ہے وہ یہ ہے کہ مغرب کے اندر اگر کسی کے اوپر شک بھی آ جائے کہ وہ دو کرائمز کے اندر ملوث ہے تو وہ بچ نہیں سکتا. سوال پیدا نہیں تھا, بچنے سے نہ مراد یہ پروسیکیوشن اس کی ہوتی ہے. لیکن جب پاکستانیوں کے متعلق ایسی ایویڈنس وہاں پہ آتی ہے تو یوں لگتا ہے جس طرح ان کے نہ کان ہیں اور نہ ان میں جوں ہیں. صحیح, دونوں میں آپ کو بتا دیتا ہوں. پہلا یہ ہے کہ اگر ٹیرر ریلیٹڈ یا ٹیرر کے سسپیشن کے اندر ریلیٹڈ کوئی آدمی, اس کی کوئی ایکٹیویٹی ہو تو یورپ میں جس کو کہتے ہیں نا پنجابی میں ٹلیاں کھڑک جاتی ہیں, پھر گھنٹیاں بجنا شروع ہو جاتی ہیں, خطرے کی گھنٹیاں بجنی, الارم بجنے شروع ہو جاتے ہیں, سیٹیاں بجنا شروع ہو جاتی ہیں اور سارے اٹھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں, کہتے ہیں دیکھنا کچھ ہو نہ جائے. اور ٹھیک کرتے ہوں گے غالباً, ان کو اپنے ملک کے اعتبار سے ان کی پالیسی یہ درست ہے. صحیح. لیکن جب پاکستان کے حوالے سے وہاں بیٹھے ہوئے یورپ کے اندر وہ کہیں کہ ہم نے فلاں صوبے کو توڑنا ہے, وہ کہیں کہ ہم نے پاکستان کو تسلیم نہیں کرنا, اور کوئی ایک کریکٹر نہیں ہے, کافی سارے کریکٹر ہیں اور وہ سارے کے سارے وہاں پہ سالہا سال سے موجود ہوں اور کچھ بھی نہ کیا جائے تو اس کا مطلب کیا ہوگا؟ اس کا مطلب وہی ہوگا کہ پھر دو سٹینڈرڈ ہیں کہ جو بادشاہتیں اچھی لگتی ہیں مڈل ایسٹ کے اندر, افریقہ کے اندر, وہاں پہ تو جمہوریت کی ضرورت نہیں ہے. لیکن جہاں کوئی برائے نام بھی جمہوریت تھی وہاں پہ وہ کہتے ہیں کہ ایسی آزادی ہم دلوائیں گے. آج آپ دیکھ لینا جو مغرب نے آزادی دلوائی عراق کو, جو مغرب نے آزادی دلوائی افغانستان کو, جو مغرب نے دمشق کو آزادی دلوائی, جو مغرب نے تکریت کو آزادی دلوائی, جو مغرب نے تریپولی کو آزادی دلوائی, جو مغرب نے آزادی دلوائی ٹونیزیا کو اور جو الجیریا کو دلوائی. لیکن وہ غزہ کی بات بہت کم کرتے ہیں, عوام ان کے کرتے ہیں, یہ میں بات کھل کے کہوں گا. میڈیا بھی ان کا اب کرتا ہے کافی حد تک, کنٹرول اس کے اوپر ہے, اس کے باوجود سبجوگیشن ہے, اس کے باوجود بھی وہ کرتا ہے. اب یہ وہ جو سارا سیناریو بلڈ اپ ہو رہا ہے اس کا مقصد یہ ہے کہ کسی طریقے سے پاکستان کو ایسے حالات میں انٹینگل کیا جائے کہ جو فوکس پچھلے تقریباً ایک سال سے انٹرنل پالیسی میکنگ کا ہوا ہے اور جو وہاں بھی ایک ڈیوائیڈ خاص طور پہ نظر آتی ہے. آج آرمی چیف نے جو تازہ بیان دیا اس کو بھی ذرا, بیان کو نہ پڑھیں, اس کے بیان کے اندر اگر گھس کے اس کو پڑھیں تو آپ کو پتہ لگے گا. انہوں نے کہا کہ سول انٹیلیجنس اداروں اور قومی سلامتی کے اداروں کے درمیان تعاون, انٹیلیجنس کا, انفارمیشن شیئرنگ کا اور زیادہ اس کو کرنے کی ضرورت ہے. تو اس کے اندر ایک سوالیہ نشان بھی تو آتا ہے نا, اگر تو وہ آپٹیمائزڈ ہے پہلے ہی کافی سے زیادہ ہو گیا تو پھر کیوں کوئی کہے گا؟ پہلے تو تھا ہی, کون اب ہے, کون کہے گا؟ بہتر کیا جائے؟ ٹھیک ہے, ایک اس کا ایک اور پہلو بھی ہے, وہ یہ ہے کہ جو قومی سلامتی کا ذمہ دار وزیر ہے وزیر اعظم, اس سے کیوں شرما رہے ہیں آج کا؟ ناراضگی چل رہی ہے بابر صاحب. اچھا بابر صاحب, ثانیہ صفورہ پہ ہم نے بات کی اور آپ نے اس کے ڈفرنٹ اسپیکٹس بھی بتائے. بہت سی باتیں اس وقت کی جا رہی ہیں, کہا جا رہا ہے کون ہو سکتا ہے کون نہیں ہو سکتا, لیکن سب سے بہتر بات یہ ہے کہ اس وقت ہم ایک دفعہ دوبارہ سے متحد ہوتے نظر آتے ہیں کراچی کے حوالے سے بھی. جیسا ابھی راہیل شریف صاحب نے پچھلے دنوں بھی یہ کہا, جیسا مزید چوکیاں بھی بنائی جائیں گی انٹرنس پر, بہتری لائی جائے گی, یعنی کہ اب مزید اور مربوط طریقے سے اس نظام کو بہتر کیا جائے گا. اگر آگے بڑھتے ہیں کیونکہ وقت مختصر ہے اور جوڈیشل کمیشن کی ہم نے بات کرنی ہے. تو آپ نے سنا یہ وہ خبریں جو پڑھ چکے ہیں ساری, قائد اعظم کی بات پیشن گوئی ہے اور بڑا آدمی کہتے ہیں نا پسے دیوار دیکھتا ہے, وہ دیوار سے آگے دیکھتا ہے, وقت سے آگے دیکھتا ہے. ان کے چار جملے میں قوم سے ضرور شیئر کرنا چاہتا ہوں اور دو جملے ان کی بہن نے جو ارشاد فرمائے. پہلا انہوں نے کہا کہ ہمیں جو دکھ دیا گیا اس کی کوئی مثال نہیں ملتی, یہ پارٹیشن کے وقت جو ہم نے قربانیاں دی, آج بھی پاکستان کے وہی حالات ہیں, وقتاً فوقتاً ہوتے رہتے ہیں, ہم ان میں سے نکلتے رہتے ہیں, قومیں پھر اٹھ کے دوبارہ کھڑی ہوتی ہیں. پھر انہوں نے انشاد فرمایا پاکستان کو قائم رکھنے کے لیے ہمیں مزید ملت کو قربانی دینی ہوگی, یہ قوم نہیں ہے. انہوں نے اس کے لیے لفظ ملت کا استعمال کیا, اس لیے کہ صرف اس میں کوئی ایک مذہب کے ماننے والے لوگ نہیں ہیں. اس لیے تیسری بات انہوں نے کہی کہ مسلمان مصیبت میں گھبرایا نہیں, قائد اعظم دل سے بول رہے تھے, قائد اعظم کے کہے ہوئے الفاظ دل میں اتر رہے تھے اور دل کو چوٹ لگا رہے تھے. پھر انہوں نے ارشاد فرمایا کہ ہماری یہ مصیبتیں انشاءاللہ بہت جلد ختم ہو جائیں گی, مجھے پورا یقین ہے قائد اعظم پہ. اچھا پھر جو محترمہ فاطمہ جناح نے
ارشاد فرمایا، انہوں نے یہ ارشاد فرمایا کہ زندہ قوموں کی یہ علامت ہے کہ ان کے اندر جذبہ موجود رہے. پاکستان کے مستقبل سے کوئی مایوس آدمی نہیں ہے اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے. آج جو مایوسی پھیلانے والے ہیں وہ سارے منہ چھپا کے پھرتے ہیں، خواہ وہ سیاست میں ہیں، قیادت میں ہیں، تجارت میں ہیں، سیادت میں کسی طریقے سے. اچھا، اور آخری بات جو انہوں نے کہی، انہوں نے کہا قائد اعظم کے بتائے ہوئے اصولوں پہ، اور وہ کیا تھے؟ قائد اعظم کا ایک بنیادی اصول یہ تھا جو نہ کوئی بڑا ہے اور نہ کوئی چھوٹا ہے، وسائل سب کے ہیں. اب آپ کا جو سوال ہے اگلا، میرے خیال میں جوڈیشل کمیشن کے بارے میں، جوڈیشل کمیشن کے بارے میں یہ کہ بابر صاحب خبریں نہیں بتاتے کہ آج کیا ہوا، یہ بتائیے کل کیا ہوگا. میرے پاس خبر تو ہے جی کل کی، لیکن میں اشارہ ڈراپ کر سکتا ہوں اور کل میں بتا دیتا ہوں. تھوڑا سا وہ یہ ہے کہ جتنے بھی ابھی تک جو پروسیڈنگز کے اندر جس کو کہا جا رہا ہے نا کہ بریکنگ نیوز آئی ہے، اور جن کو کہا جا رہا ہے نا سرپرائز آئے ہیں، جتنے بھی آئے ہیں جو سرکاری ملازم آئے تھے ان کے اوپر جو جرا ہوئی، ان کے جو بیان آئے، دوسری جو ایویڈنسز آئی ہیں، کل سب سے، ان سب سے بڑی کل سرپرائز ہوگی. اس کو جس طرح وہ لفظ ذرا غلط سا ہو جاتا ہے موجودہ تناظر میں، میں اسے استعمال نہیں کرنا چاہتا، لیکن اس کے لیے انگریزی کا لفظ ہے بوم شیل. کل بوم شیل، یس، ون از کمنگ وچ آئی نو فور شیور، ون از کمنگ ٹومارو، جو کل کا. اس لیے کل کا اجلاس میرے کاغذوں میں، میری ریڈنگ میں بہت امپورٹنٹ ہوگا. کل کی پروسیڈنگز میں کچھ ایسا آ رہا ہے. چلیے ٹھیک ہے بابر صاحب، بریک کا کہا جا رہے ہیں، بریک پہ جاتے ہیں اور بریک سے واپس آئیں گے تو ہم نے بات کرنی ہے ڈبل شاہ سے ڈبل تنخواہ تک کی. کون ہے جو ڈبل تنخواہیں لیتا ہے؟ ہر کسی کو ڈبل تنخواہ کیوں نہیں ملتی؟ اور ساتھ ہی ساتھ ہم دھاندلی کی بات آپ کو بتائیں گے کہ پپو تک کیسے پہنچی. ہمارے ساتھ رہیے. کا سارا جو ایک پہاڑ ایک منظم دانزی کا بنایا تھا، وہ کھوتے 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 اب پپو جیسے چوہوں کے اوپر آ کے گر گئے ہیں. ایک پپو نامی شخص کو پرنٹنگ پریس نے کیوں ہائر کیا بائنڈنگ کے لیے؟ پپو جیسے چوہوں کے اوپر آ کے گر گئے ہیں. میرے خیال میں ان کو شرم آنی چاہیے. کیوں ہائر کیا؟ میرے خیال میں ان کو شرم آنی چاہیے. جی نا جی، پپو بابر صاحب، یہ کون ہے پپو؟ دھاندلی کی بات پپو تک کیسے پہنچ گئی؟ اچھا، اب اس یہ کہیں اور لنک ہوتی ہے، یہ جو آپ نے دکھایا نا کہ پپو کا کیا ذکر آ گیا. یہ تو جو ماہرین الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ہائر کیے تھے ان میں سے ایک ماہر یہ تھا، اور اس ماہر کی جو یہ صاحب بول رہے تھے، ہمارے دوست ہیں یہ، کسی زمانے میں مشرف کے ہوا کرتے تھے اسی طرح سے فرنٹ مین، اور ان کو بڑا ڈیفینڈ کرتے تھے. انہوں نے جو لینگویج استعمال کی وہ آپ نے سن لی ساری کی ساری. اب اس لینگویج سے پہلے کچھ لینگویجز استعمال ہوئیں جن کے نتیجے میں سردار رضا جیسا دھیمے مزاج کا جج اور سردار رضا جیسا سٹیڈ فاسٹ آدمی، ان کو بھی بولنا پڑا. جو ڈپٹی سپیکر نیشنل اسمبلی ہیں ایبٹ آباد سے، ان کا دونوں کا ایک ہی علاقے سے تعلق ہے، اور جو ڈپٹی سپیکر صاحب ہیں ان کے معاملے میں ریمارکس دیے، چھ ریمارکس ان میں سے قابل توجہ ہیں چیف الیکشن کمشنر کے. پہلا انہوں نے کہا کہ اب ہم چپ نہیں رہیں گے، ون. دوسرا انہوں نے کہا کہ نیپال کا زلزلہ ہے، آپ چاہیں تو وہ بھی ہم پر ڈال دیں کہ وہ ہماری وجہ سے آیا ہے. چیف الیکشن کمشنر صاحب نے یہ کہا. تیسرا انہوں نے کہا کہ ہمارے کندھے اس لیے نہیں ہیں کہ ہم ان کاندھوں پہ گناہ اٹھاتے رہیں. چوتھا انہوں نے یہ کہا کہ سیاست دان خرابی کر کے بوجھ ہم پہ ڈال دیتے ہیں. پھر انہوں نے یہ کہا، ڈپٹی سپیکر کی انہوں نے سرزنش بھی کی اور جائز کی بالکل، کہ ٹی وی پر سارے سیاست دان میرٹ میرٹ کرتے رہتے ہیں، لگتا ہے کہ یہ میرٹ کے لوگ ہیں لیکن سارے کام غلط کرتے ہیں. صحیح. اب یہ جو ان سب کو اگر آپ ملا کے پڑھیں تو نکلتا کیا ہے اس میں سے؟ یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے جس پہ وہ جو نکلتا ہے اس کو آج آپ دیکھ لیجئے کہ جو اپنی طرف سے حکومت کی ترجمانی یا حکومت کی طرف سے حکومت کی ترجمانی کرنے والی ٹیم تھی
اس نے ایک اہلکار جس کو ظاہر ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اگر کسی کو ہائر کیا ہے غلط یا صحیح آدمی تھا مجھے نہیں پتا میں نہیں جانتا لیکن یہ تو ہے نا کہ وہ ادارہ ایسا ہے جس نے اگر ہائر کیا تو کسی کانٹریکٹ پہ ہائر کیا ہوگا کوئی ذاتی ملازم تو کسی نے نہیں رکھا اور پھر اس کے لیے کوئی کمیٹی ہوگی کوئی سرچ کسی نے کیا ہوگا کسی نے انٹرویو کیا ہوگا کسی نے اس کو رابطہ کیا ہوگا کسی نے پپو کو بلایا ہوگا پھر پپو کو بتایا ہوگا تم نے کیا کرنا ہے اور پھر پپو نے اپنی کاروائی وہ بھی دکھائی ہوگی جو بھی ہے آج اس کی جو انہوں نے جواباً عزت افزائی کی ہے وہ یہ ہے اب مجھے جو لگتا ہے پہلے ہم نے سول ملٹری ریلیشنز کے اوپر بات کر دی تھی کہ الیکشن کمیشن جو موقف جس طرح کے ان کے ملازموں نے جا کے اختیار کیے ہیں جو دھاندلی کمیشن ہے اس کے اندر اس کے بعد الیکشن کمیشن کے صبر کا پیمانہ اور سردار رضا صاحب کا بھی جو صبر ہے وہ پیمانہ اس کا لبریز ہو چکا ہے اچھا اس کا ایک اور پہلو بھی ہے جو بہت ضروری ہے وہ پہلو یہ ہے کہ ایک طرف تو وزیر داخلہ نے یہ کہا کہ جو بولتے ہیں نا زیادہ دھاندلی کے مسئلے کے اوپر اور جو کمیشن کی کاروائی شٹ اپ کال جو دی یس انہوں نے یہ کہا اچھا اب دوسری طرف کیا ہے کہ بات آگے بڑھ رہی ہے پہلے تو صرف الزام لگتا تھا جو مخالف پارٹی ہے جنہوں نے اس سارے امتحان میں اور ٹرائل کے درمیان میں لا کے موجودہ حکمرانوں کو کھڑا کر دیا اور سرکاری پارٹی کو کھڑا کر دیا اچھا اب اپنوں کو بھی کہہ رہے ہیں اب انہوں نے اپنے اداروں کو کہنا شروع کر دیا اور اپنے اداروں کی چوائس کردہ لوگ یہ کہا ہے نا جی ڈیفینڈ کیا ہے محبوب انور نے کہ ہم نے بالکل ٹھیک یہ لوگ چنے تھے تو یہ ان ٹھیک لوگوں میں سے ایک تھا جس کے بارے میں یہ گفتگو ہو رہی تھی یہ ایک نیا ماحول جو بنتا جا رہا ہے اس میں سے کل کے بعد کل شام کو ڈیفینیٹلی ہم اس پہ ذرا تھوڑی سی اور بات کریں گے چیزیں سامنے آ جائیں گی اور طرف لے جانے کے لیے کوئی راستہ تلاش کیا جا رہا ہے کہ کوئی ایسا ماحول پیدا ہو جائے کہ کسی طریقے سے بہت گھبرا رہے ہیں وزیر ابھی وزیر اعظم آتے ہیں ہر مہینے وعدہ کیا ہوا ہے سینٹ میں آئے نہیں تاکہ میں دیکھ کے تو میں فوٹو سے اندازہ لگانے کے بجائے بتا سکوں کہ ان کا کیا حال ہے لیکن جو وزیر ہیں ان کا اچھا حال نہیں ہے اور وہ سب کی خواہش یہ ہے کہ کوئی ایسا ہم ماحول پیدا کر لیں کوئی ایسی گلی کھل جائے ایسی ایلے کھل جائے آپ کو یاد ہے جب شدید تنقید ہو رہی تھی اس وقت مشرف کا مقدمہ آ گیا تھا پرائم منسٹر صاحب آئے انہوں نے جیب سے کاغذ نکالا کھڑے ہو کے کہا جی ہم تو یہ تو بابر صاحب ہمیشہ کا طریقہ کار نہیں ہے ایک طرف سے توجہ ہٹانے کے لیے کوئی دوسرا ماحول کریٹ کر دیا جاتا ہے یہ بہت پرانے زمانے کا طریقہ ہے جب کہتے تھے نا میوزک سے علاج ہوتا ہے اور جب اور طرح کی دوائیاں ہوتی تھی اس وقت علاج ہوتا ہے تو کہتے تھے کہ کسی کے اگر پیٹ میں درد ہے نا یا سر پھٹ رہا ہے درد سے تو اس کی انگلی میں چیرا لگا دو وہ ادھر دیکھنا شروع ہو جائے گا اور سر کا باقی درد سب بھول جائے گا میں نہیں کہتا کہ کیا ہے لیکن اس طرح کی ایک سوچ ہے اور اس سوچ کے ثبوت آج سینٹ کے اندر جو گفتگویں جو لابیز میں ہوتی ہیں ان کے درمیان بالکل سامنے تھا کہ وہ دے وانٹ سم تھنگ ایلس جو توجہ ہٹا دے میڈیا سارا لگا ہوا ہے ٹھیک ہے توجہ ہٹاؤ مہم جو ہے وہ شروع ہو گیا اچھا بابر صاحب ڈبل شاہ کون ہے تنخواہ کا ذرا اس پہ سے پڑھنا اچھا یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے لیے ایک بہت بڑا شرمندگی والا سوال ہے اور وہ سوال یہ ہے کہ کیا پاکستان میں کوئی ایسا ادارہ بھی ہو سکتا ہے جہاں لوگ ڈبل تنخواہیں لے رہے ہوں ایک پاکستان کے ہمارا بھی دل کرتا ہے ہو اچھا جی سب کے لیے ہو نہیں اگر سب کے لیے ہو تو پھر تو دل کرنا جائز ہے اس سے پہلے دل نہیں کرنا چاہیے اچھا اب دوسرا جو اس کا وہ ہے یہ کہ یہ ہیں کون لوگ ایک گریڈ 19 کے لوگ ہیں جی اور گریڈ 18 کے آفیسرز ہیں انہوں نے حکومت پاکستان کے منہ کے اوپر چانٹا مارا ہے ریاست پاکستان کا گریبان پھاڑ دیا یہ کہتے ہیں جی کہ ہم جو آپ نے ریگولر پے سکیل طے کیے ہوئے ہیں اس کی تنخواہ ہم نہیں لیتے ان کی تنخواہیں یہ ایک ادارہ ہے جی نیشنل کمیشن برائے ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹ یہ کام شام کوئی نہیں کرتا میں کچھ دیر کے لیے تھا وزیر اور میرے پاس چارج تھا بیوروکریسی کا اس دوران میں نے ایک دفعہ ان کے ایک صاحب بلائے یہ جب آئے تو ساتھ کوئی ان کی آنے سے پہلے بلکہ پہلے سفارشیں ان کی پہنچ ہوئی تھی کہ ہاتھ ذرا ہولا رکھنا ان سے پوچھنا کچھ نہیں ہے میں نے جو سوال کیے ان کو کچھ پتا نہیں تھا اور نیشنل لیول کے اوپر ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹ کا کوئی کام انہوں نے نہیں کیا ہوا اب یہ تنخواہیں کس طرح سے لیتے ہیں جی ہمارے پاس اس وقت جو پیپرز ہیں یہ ہمارے نہیں ہیں یہ حکومت پاکستان کے ہاں جی یہ ڈائریکٹریٹ آف آڈیٹر جنرل آف پاکستان کے جی این سی ایچ ڈی کے جی اچھا یہ ایک آپ دیکھ لیجئے گا ذرا ان کا جو پیرا ون ہے اس کے مطابق یہاں ذرا رکیے گا جی یہ
59,24,193 रुपए के 7 डायरेक्टरों ने गाड़ियों पे खर्चा कर दिया है जी। ये गाड़ियां खरीदी नहीं है, ये ट्रांसपोर्ट का इनका खर्चा है ओवरऑल सारा, ठीक है जी। और ये 7 लोग हैं जिनका ये खर्चा है। एक अब एक और जगह जरा दिखा दीजिएगा जी कि ये किस तरीके से पैसे लेते हैं और तनख्वाहें किस तरह से लेते हैं, और जो पाकिस्तान के अंदर रेगुलर ब्यूरोक्रेसी है, और ब्यूरोक्रेसी तो बहुत सारे पैसे उनके और भी आ जाते हैं इधर उधर से, उनको बहुत टूर भी मिल जाते हैं। मैं क्लर्कों की बात करना चाहता हूं, पाक सेक्रेटेरिएट में बैठने वाले क्लर्कों की मैं बात करना चाहता हूं। मैं पंजाब सेक्रेटेरिएट में, मैं सिंध सेक्रेटेरिएट में, मैं केपीके सेक्रेटेरिएट में, बलूचिस्तान सेक्रेटेरिएट के क्लर्कों की मैं बात करना चाहता हूं। उनको तो सिंगल तनख्वाह भी नहीं मिलती। आज क्लर्कों ने, पूरे पाकिस्तान के क्लर्कों ने, जो सेक्रेटेरिएट के मुलाजमीन के अहदेदार हैं, उन्होंने भी आज यौमे अपील मनाया, और अपील उन्होंने कहा कि हम मीडिया के जरिए से करना चाहते हैं वजीर आजम से। मैं दुनिया टीवी के इस फोरम से वजीर आजम आपसे मुखातिब हूं। 3 बातें उन्होंने आपके नाम भेजी हैं। पहली बात वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान में आप जो तनख्वाहों का निजाम है इसकी यूनिफॉर्मिटी पैदा करें, यानी बराबर तनख्वाहें होनी चाहिए, एक स्केल के ऊपर तनख्वाहें बराबर होनी चाहिए। नेचर ऑफ जॉब के अंदर अगर कोई ट्रैवल करता है उसका ट्रैवलिंग अलाउंस हो जाएगा, डेली अगर वो अपसेट हो के किसी एक जगह से दूसरी जगह उसको काम करना पड़ता है तो वो भी उसका कोई डीए हो जाएगा, लेकिन तनख्वाहें बराबर कर दें आप। ये पाकिस्तान का आईन भी वजीर आजम आपसे कह रहा है। दूसरा उन्होंने कहा है कि पे स्केल को रिवाइज करें, और तीसरा ये है, ये इदारा, इसके लोग, मैं अब उनके नाम लेने लगा हूं, और ये नाम सरकारी कागजों में, इसलिए मैं लेने लगा हूं। ये अब तनख्वाहें जो हैं, मिसाल के तौर पे ग्रेड 19 के जो अफसर हैं वो 2,85,000 रुपया तनख्वाह ले रहे हैं। सेक्रेटरी की भी इतनी तनख्वाह नहीं है, ये तनख्वाह आर्मी चीफ की भी इतनी नहीं है, मैं चीफ जस्टिस की बात नहीं करता, वो तनख्वाहें काफी ज्यादा हैं। 2,03,000, फिर 2,22,000, 2,54,000, 2,52,000, ये सरकार के अंदर सरकार चल रही है, रियासत के अंदर रियासत चल रही है। FIA कहां है, NAB कहां है, अगर रिपोर्ट लेना चाहें, ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट आप दुनिया टीवी से जो ही आएंगे तो आपको इख्तलाफी नोट का अमला और प्रोड्यूसर ये रिपोर्ट दे देगा। कुछ तो कीजिए जी, और पैसे किसके हैं, एक तरफ गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के पैसे और बाकी डोनर्स के पैसे, 2 जगह से तनख्वाहें मिल रही हैं। अब डबल शाह तो शर्मिंदा होंगे इस पे। चले रही बाबर साहब, ब्रेक लेते हैं हम यहाँ पर नाजरीन, और ब्रेक से हम वापस आएंगे तो आज आपको बताएं पूरी दुनिया में यौम खानदान मनाया जा रहा है, खानदान की अहमियत, मुआशरे में एक अच्छा खानदान क्या कॉन्ट्रीब्यूट कर सकता है, इस पर एक सेर हासिल गुफ्तगू करेंगे, लेकिन इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरी, जैसा कि ब्रेक पे जाने से पहले हमने आपको कहा, बताया यौम खानदान मनाया जा रहा है आज पूरी दुनिया में, ये तस्वीर बाबर साहब ये क्या बोल रही है, क्या कह रही है? देखिए, आज जो ग्लोबल फैमिली डेज है उस डे के हवाले से ही ये तस्वीर है रावलपिंडी की। ये सबसे बड़ी शाहरा है जिसके ऊपर एक एलिवेटेड शाहरा बहुत महंगी पड़ रही है, और हमें इसलिए महंगी पड़ रही है कि 29 किलोमीटर की ये शाहरा तकरीबन 44 अरब से ज्यादा, यानी 1 अरब रुपए से ज्यादा 1 किलोमीटर इसका पड़ रहा है। बहुत शानदार होगी कहते हैं, हमें कोई एतराज नहीं है, लोगों को बड़ी सहूलत होगी, होगी तो देख लेंगे वो भी, लेकिन इसके नीचे ये पानी, साफ पानी को मुहैया करने के लिए, जो प्योरिफिकेशन के लिए, सफाई के लिए पंप लगाए जाते हैं ना, और उनसे आके लोग नलका खोल के ये समझते हैं कि वो गालिबन डिस्टिल्ड वाटर पी रहे हैं, बल्कि मिनरल वाटर लोग इसको कहते हैं देहातों में, जो या नजदीक नजदीक जहां भी लगते हैं कहते हैं जो मिनरल वाटर वाला वो लगा हुआ है उससे जरा मिनरल वाटर लें। ये जो मिनरल वाटर है इसको बंद हुए अरसा हो गया, अगर एक
खंबा جس میں آگے پچھلے دنوں ہمارے پسندیدہ وزیر اعلیٰ نے نقص بھی نکالا اور کہا کہ اس کی سٹینڈرڈ ٹھیک نہیں ہے کانسٹرکشن کا، پنڈی کی میٹرو کی میں بات کر رہا ہوں، اگر ایک کھمبے کی قیمت لگائی جائے صرف تو پورے راولپنڈی شہر کے اندر صاف پینے کے پانی کے اس طرح کے پمپنگ اسٹیشن، میں آپ کی اکثریت ہے 51% خواتین ہیں ملک میں، میں کیسے اتفاق نہ کروں آپ سے، میں اتفاق کر گیا، آپ جمہوریت ہے آپ جیت گئی، لیکن کرے گا کون؟ دوسرا جو فیملی کے حوالے سے میں دو باتیں ضرور شیئر کرنا چاہتا ہوں، ایک تو رسول محترم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے اور ارشاد گرامی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا طویل ہے، اس میں سے ایک حصہ یہ ہے وَإِنَّا لِأَهْلِكَ عَلَيْكَ حَقًا، اور تمہارے جو اہل و عیال ہیں، اہل وطن ہیں، اہل علاقہ ہیں، اہل ہیں، ان کے تمہارے اوپر حقوق ہیں. جو فیملیز والے جتنے لوگ ہیں، باقی جتنی رونقیں ہوتی ہیں وہ عارضی ہوتی ہیں، اصلی رونق آپ کا وہ تسلسل ہے جو تسلسل آپ کو آپ کا خاندان دیتا ہے، خواہ وہ بیگم کی شکل میں، ایک زمانہ ہوتا ہے جب بہن بھائی بڑے امپورٹنٹ ہوتے ہیں، ایک زمانہ ایسا آ جاتا ہے کہ آپ کا فال بیک صرف آپ کی بیگم رہ جاتی ہیں، باقی کوئی آپ کا اس طرح سے خیال نہیں رکھ سکتا جس طرح وہ رکھ سکتی ہیں. اسی طریقے سے آپ کتنی مرضی کمائی کریں، اگر آپ نے بچوں کو ٹائم نہیں دیا تو آپ کے بچے کہیں گے کہ آپ کے پاس 10 گاڑیاں تھیں، 2 گھر آپ کے پاس تھے، لیکن جو پپو ہے اس کے ابا کے پاس تو جہاز بھی تھا ساتھ، پھر آپ کیا جواب دیں گے؟ اس لیے اپنی فیملی کو ٹائم دیں. تیسرا، فیملی ایک ایکسٹینڈڈ بھی ہوتی ہے، جو تھوڑا سا وسیع یونٹ بھی ہے، وہ آپ کا علاقہ بھی آپ کی فیملی ہے، آپ کی گلی بھی آپ کی فیملی. بالکل صحیح. ایک صرف میں درخواست آج کرنا چاہتا ہوں، صرف ایک درخواست کرنا چاہتا ہوں، اپنے آپ سے شروع کرتا ہوں، سب سے پورے پاکستان کے لوگوں سے درخواست کرنا چاہتا ہوں، جہاں جہاں پاکستانی ہے سب سے میں مخاطب کر کے کہنا چاہتا ہوں، آئیے آج یہ طے کریں کہ آپ اور میں اپنا گند ہم خود ڈسٹ بن تک یا کوڑے دان تک یا گندگی کی ٹوکری تک پہنچائیں گے. اور ساتھ آئیے، آپ کو پتہ نہیں مناسب لگے گا، نہیں مجھے بہت مناسب لگتا ہے جب میں کہہ رہا ہوں کہ جس واش روم میں ہم جائیں اس کو صاف کر کے اگلے کے لیے قابل استعمال چھوڑ کر کے نکلیں. ہماری یہ بڑی فیملی نا، قوم خوش ہو جائے گی یہ دیکھ. یہ ہمارے یوم خاندان کا آج ریزولوشن ہے، جسے کوشش کیجئے، ضرور چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں لیکن یہ بہت بڑی باتیں ہیں، یہ اگر ان پر ہم عمل کر لیں تو ہم ایک بہت ہی خوبصورت قوم بن سکتے ہیں. مابر صاحب، وقت مختصر ہے، ٹویٹرز عوام کی آواز ہم نے ضرور پہنچانی ہے، ذرا اس کا ذکر کر لیتے ہیں. ہمارے اویس گجر کھٹانا صاحب ہیں، کھٹانا صاحب سے ہم شروع کرتے ہیں. کھٹانا صاحب کہتے ہیں، سر گورنمنٹ کو چاہیے کہ ساہیوال ڈویژن میں فلائی اوور اور انڈر پاس اور سڑکیں کھلی کی جائیں تاکہ لوگوں کو سہولت ہو. یہ 3 چیزیں انہوں نے مانگی ہیں جی، جو متعلقہ وزیر ہے وہ دھیان کرے. ایک تو ساہیوال ڈویژن میں فلائی اوور بنائیں، ٹریفک کا جس جگہ جائیں آج کل رش ملتا ہے، انڈر پاسز بنائیں، لوگوں کو، طالب علموں کو جلد پہنچائیں سکولوں میں، اور سڑکیں کھلی کی جائیں. اس پہ بھی حدیث شریف ہے کہ عبادت گاہیں چھوٹی کرو لیکن راستے کھلے کرو. بالکل. اب لوگوں کی سہولت آپ نے مانگی، ہم نے لوگوں کی بات، ساہیوال کے لوگوں کی بات دنیا ٹیلی ویژن نے گورنمنٹ تک پہنچا دی. اگلا ہے جی ہیون برڈ، آسمانی پرندہ ان کو اردو میں کہہ لیتے ہیں. انہوں نے کہا ہے کبھی ایم اے بی ایڈ کے نوجوانوں کے بارے میں بھی پروگرام کریں. یہ ماسٹرز ڈگری کرنے کے بعد پھر ایک ایجوکیشن کی ڈگری ہے جس کو یہ بی ایڈ کہہ رہے ہیں، یا بی اے کے بعد بھی ہوتی ہے، جو 6 سال سے ہائیلی کوالیفائیڈ ہونے کے باوجود دھکے کھا رہے ہیں. اور مٹ جائے گی مخلوق تو انصاف کرو گے. محکمہ تعلیم کہاں ہو جو ایم ایڈ کے نوجوان ہیں، لڑکیاں لڑکے آپ کے بچے ہیں، ان کو نوکری دو 6 سال سے. اب ان کا ایک مسئلہ اگلا بڑا ہے، انہوں نے ٹکلش بتایا، کہتے ہیں کہ پرائمری ٹیچر تک نہیں لگ سکتے اور اوور ایج ہوتے جا رہے ہیں، ان کو اوور ایج ہونے سے بچاؤ. اگلے ہیں جی اظہر خان صاحب، انہوں نے یہ کہا ہے کہ ان آر لوکیلٹی I-10 سیکٹر اسلام آباد، یہ اسلام آباد کے سامنے ہی ہے، روڈز آر بروکن، سیوریج سسٹم از ان ورس کنڈیشن. اور محمد صبور اختر صاحب کہتے ہیں، سر 3 سال ہو گئے ہیں کاؤٹا پنڈی روڈ نہیں بن سکی، ہمارے ایم این اے صاحب تو غائب ہیں، آپ ہی ان کا پتا کرا دیں. پیٹرول پمپ پہ ڈھونڈیے جی، جہاں پہ پیٹرول نہیں ملتا، یہ ایم این اے صاحب آج کل وزیر ہیں، آپ کو کیسے ملیں گے. اور آخری ہے محمد احمد صاحب، کہتے ہیں ریکویسٹنگ ٹو ڈو اے شو آن واٹ ہیز ہیپن ود دی ریٹائرڈ پی ٹی سی ایل امپلائیز، ان کا خیال کریں. اور
अनुषे हमारी वकील भी हैं मेरे ख्याल में, उनके पास है आजकल महकमा, ये ध्यान कर लें वो। चले ठीक बाबा साहब, प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ, इंशाल्लाह आपसे नाज़रीन माइकल मुलाकात होगी, दोबारा यहीं पर बैठेंगे बहुत से अहम मौजूद के साथ। बाबा साहब सलाम है दिल फगार लोगों, सलाम है अश्क बार लोगों। आज ये मैं उन फैमिलीज के लिए पढ़ रहा हूं जो दुखी हुई हैं और बगैर वजह के दुखी हुई हैं। सलाम सलाम ए दिल फगार लोगों, सलाम ए अश्कबार लोगों, तुम्ही ने अपना वतन बचाया, तुम्ही ने बातिल का सर झुकाया, बुझा के शमे हयात अपनी वफा की राहों को जगमगाया, मगर ये दिल रो के कह रहा है लहू तुम्हारा न रंग लाया, वही है शब का हिसार लोगों, सलाम सलाम है अश्कबार लोगों, गुलों की वादी लहू लहू है, फुगां की आवाज चारसू है, है इस कदर तिश्ना काम मैकश कर एक लब पे सबू सबू है, निशाने मंजिल है खोया खोया, लुटा लुटा शहरे आरजू है, बुझे बुझे हैं दयार लोगों, सलाम ए अश्कबार लोगों, तुम्हारे दम से हरी जमीनें, खुशी से दामन भरी मशीनें हैं, उसके बावस्फ भीगी भीगी तुम्हारे अश्कों से आस्तीनें, मैं सोचता हूं रहेंगी कब तक सितम के आगे झुकी जबीने, रहेंगी कब तक सितम के आगे झुकी जबीने, उठाओ सर सोगवार लोगो, सलाम ऐ अश्कबार लोगो, उठाओ सर सोगवार लोगो, सलाम पाकिस्तान।